अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सोशल मीडिया चैनल देख रहे हैं पाकिस्तान और मैं हूं फैसल शहजाद। नाज़रीन, पिछला महीना वापडा टाउन इलेक्शन के हवाले से बागटावाला में ठीक ठाक हल्ला गुल्ला रहा है और 16 अक्टूबर 2022 को वापडा टाउन के इलेक्शन हो गए, जिसके नतीजे में चौधरी काशिफ रियाज गुज्जर जो हैं वो वापडा टाउन के नए सदर मुंतखब हुए। पिछला टेनोर भी वो उन्हीं का था और ये आने वाला अगला 3 साल टेनोर भी उन्हीं का ही होगा। अभी इलेक्शन लड़ना बिलाशुबा एक मुश्किल काम था, लेकिन इससे ज़्यादा आगे मुश्किल काम यह है कि वापडा टाउन के रिहायशियों को किस तरह से डिलीवर करना है। आज बात करेंगे काशिफ रियाज गुज्जर से ये कि वो वापडा टाउन के रिहायशियों के लिए क्या प्लान है और वो उनके लिए क्या कुछ डिलीवर करेंगे। उसके अलावा जो भी यहाँ के मुलाजमों के तहफ़्फ़ुज़ात हैं या वापडा टाउन के रिहायशियों के तहफ़्फ़ुज़ात हैं, उस सवाल से भी बातचीत करेंगे। अच्छा काशिफ भाई, सबसे पहले तो हमें ये बताइएगा कि पिछले जितने भी इलेक्शन हुए हैं उनसे ये इलेक्शन जो था ये काफ़ी मुख्तलिफ था और हमारे इलाके की सारी आवाम जो थी वो इस इलेक्शन में इंगेज थी। इवन ये कि ज़मीनी इंतखाबात भी हो रहे थे, लेकिन लोगों का इंटरेस्ट इस इलेक्शन में बहुत ज़्यादा था। सोशल मीडिया पे भी हमने देखा काफ़ी ज़्यादा कंपेन चली। तो आपको क्या लगता है कि ये इलेक्शन इसकी क्या आगे रिजल्ट होगा? अस्सलाम वालेकुम जी, मैं आपको बताता चलूँ कि वापडा टाउन 1989 में बना था। ये इलेक्शन मुनफरद इसलिए था कि वापडा टाउन के आज तक जितने इलेक्शन हुए वो सारे अनअपोज इलेक्शन थे, मतलब बिला मुकाबला इलेक्शन हो जाते थे। मैंने भी पिछली दफ़ा इलेक्शन में कॉन्टेस्ट किया, इलेक्शन में हिस्सा लिया, तो मुझे बताया गया कि यहाँ पे पहले ऐसी कोई ट्रेडिशन है नहीं, इसकी प्रीवियस प्रैक्टिस ऐसी कोई है नहीं कि यहाँ पे इलेक्शन हुआ हो। तो हम मिल बैठ के एक बात तय कर लेते हैं कि ये सदर हो गया, ये सेक्रेटरी हो गया। मेरे नाजरीन के लिए ये समझना बहुत ज़रूरी है कि वापडा टाउन कोऑपरेटिव सोसाइटी है और इसकी जो मैनेजमेंट बनती है, जो एमसी बनती है, वो 7 या 9 अफराद पर मुश्तमिल होती है। पिछली दफ़ा 7 अफराद पर मुश्तमिल थी, इस दफ़ा 9 अफराद पर मुश्तमिल है। जो 7 अफराद होते हैं या 9 अफराद होते हैं उनमें सदर होता है, नायब सदर होता है, सेक्रेटरी होता है, फाइनेंस सेक्रेटरी होता है, जनरल सेक्रेटरी होता है और उसके अलावा एग्जीक्यूटिव मेम्बरान होते हैं। इस दफ़ा जो हम लोग इलेक्ट हुए हैं वो 9 मेम्बरान पे मुश्तमिल कमेटी है, एमसी है, जिसमें सदर है, नायब सदर है, फाइनेंस सेक्रेटरी है, जनरल सेक्रेटरी और इसके अलावा 5 एग्जीक्यूटिव मेम्बरान हैं। सबसे पहले तो मैं अपने अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ कि अल्लाह ताला ने मुझे इज़्ज़त दी। मैं वापडा टाउन के रहायशियों का, वापडा टाउन के अलाटीज़ का, अपने इलाके का, अपने जानने वालों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिन्होंने मुझ पर एतमाद का इज़हार किया कि मेरा पूरा पैनल जीता है। ये काशिफ रियाज गुज्जर नहीं जीता जी, ये पूरा पैनल जीता है, सदर से लेके नीचे एग्जीक्यूटिव मेंबर तक तमाम लोग जिन्होंने इलेक्शन कॉन्टेस्ट किया वो सारे के सारे मेरे पैनल से जीते हैं, रहायशी ग्रुप से जीते हैं। मैं आपको अगर माजी की बात करूं, जो पिछली दफ़ा मैं इलेक्ट हुआ था तो मैं अकेला बंदा था, पूरी कमेटी मेरे वो ही माजी का तसलसल था, पुराने लोग थे, उनके साथ था। तो मैं शायद इस तरह डिलीवर भी नहीं कर सका, जितना काम मैं चाहता था उतना काम मैं कर भी नहीं सका। इस दफ़ा इंशाल्लाह मैं अगर पूरे पैनल के साथ, पूरी टीम के साथ जीता हूं तो मुझ पे जिम्मेदारियां भी ज़्यादा हैं। अब मुझे कोई ये नहीं कह सकता कि काशिफ साहब आप अकेले आदमी थे तो इसलिए आप नहीं कर सके। अब तो मैं पूरे का पूरा पैनल जीत के आया हूँ और अब मेरे ऊपर जिम्मेदारियां ज़्यादा हैं। आपने कहा कि मुलाजमीन का कुछ तहफ़्फ़ुज़ात या रिहायशियों के तहफ़्फ़ुज़ात, जो मुलाजमीन के तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो मेरे ख्याल से इसलिए हैं कि मेरे जो पुराने मुलाजमीन हैं वो लोग उन्हीं के भर्ती किए हुए थे जिन्होंने पहले इलेक्शन कॉन्टेस्ट आज तक किया नहीं है लेकिन इलेक्ट होते हैं। तो उनको शायद ये लगता है, मैं उनको ये यकीन दिलाना चाहता हूँ कि मेरा ये किसी के साथ कोई पर्सनैलिटी क्लैश नहीं है। मेरा अगर कोई क्लैश है, मेरा अगर कोई टकराव है तो वो सोच का टकराव। मैं चाहता हूँ कि सोसाइटी की बेहतरी हो, मैं चाहता हूँ यहाँ पे प्लॉट्स की बंदर बांट ना हो, मैं चाहता हूँ कि सोसाइटी के वसाइल सोसाइटी के ही ऊपर लगाए जाएं, सोसाइटी के वसाइल ज़ाती तौर पे इस्तेमाल न किए जाएं और इसके लिए मैं अपनी भरपूर कोशिश करूँगा। मुझे उम्मीद है कि अल्लाह ताला मुझे इसमें सुरखरू करेंगे, मेरा परवरदिगार मेरी मदद करेगा और मैं वापडा टाउन के लिए बेहतर काम कर सकूँगा। अब आगे ये तो होगी बात हमारी सोसाइटी मुलाजमीन के तहफ़्फ़ुज़ात की। अब आ गई बात के रहायशियों के तहफ़्फ़ुज़ात, तो मैं अपने नाजरीन को आगाह कर दूं कि मेरी टीम तो मुश्तमिल ही रहायशियों पे है। वापडा टाउन के इलेक्शन में एक मुनफरद बात और भी है, हमारे पास वापडा टाउन के 2 ग्रुप्स ने इलेक्शन लड़ा। एक साबका ग्रुप जो शाहीन ग्रुप के नाम से था, जो मेरे खरीफ थे और वो नाकाम हुए। एक काशिफ रियाज गुज्जर ग्रुप जो रहायशी ग्रुप के नाम से था। जो मेरे हरीफ ग्रुप थे वो सब के सब यहाँ पे बिजनेसमैन थे, उनके काम थे, उनकी वाबस्तगी टाउन के साथ फाइनेंशियली थी, तो वो एक बहुत बड़ा नाम था। लोग कहते थे यार काशिफ रियाज गुज्जर एक आदमी ये कैसे जीतेगा। और इसके साथ जो लोग हैं वो वापडा टाउन के रहायशी हैं, कोई दुकानदार है, कोई ताजर है, कोई रिक्शा ड्राइवर है, कोई गाड़ी का ड्राइवर, ये गरीब लोग हैं, आम लोग हैं, ये इलेक्शन कैसे जीतेंगे, ये काशिफ को कैसे कॉन्टेस्ट करवाएंगे। इनका तो अपने वोट के अलावा कोई वोट नहीं। जो ग्रुप मेरे साथ था, मैंने वापडा टाउन की सिर्फ हिस्ट्री ब्रेक नहीं की,
میں نے خود الیکشن نہیں جیتا, میں نے وابڈا ٹاؤن کو الیکشن جتوایا, میں نے عام آدمی کو الیکشن جتوایا, میں نے عام آدمی کو اس قابل کیا کہ وہ صرف ووٹ نہ دے, وہ الیکشن پہ کھڑا بھی ہو. میں کبھی اللہ تعالیٰ نے موقع دیا تو میں اپنے ممبران کا انشاءاللہ آپ سے خلف برداری کے بعد تعارف کرواؤں گا, آپ دیکھ لیں گے کہ وہ سب لوگ عام آدمی ہیں, عام لوگوں میں سے. کاشف ریاض گجر نے یہاں پہ جتنے بت گرائے ہیں اور جن لوگوں کو آپ آج اقتدار دیا ہے, جن لوگوں کو آج طاقت میں لے کے آیا, جن لوگوں کو آج ایم سی میں لے کے آیا, وہ تمام عام آدمی ہیں, تمام شریف آدمی ہیں, تمام سیاست کے شاید اہل ہی نہ ہو ان کے نزدیک. لیکن اللہ تعالیٰ نے مجھ پہ اتنا بڑا فضل کیا کہ میں نے اپنی ٹیم میں اپنے رشتہ داروں کو نہیں لے کے آیا, میں یہاں پہ بزنس پارٹنرز کو نہیں لے کے آیا, میں یہاں پہ ڈیلرز مافیا کو نہیں لے کے آیا, میں یہاں پہ سیاسی طور پہ طاقتور لوگوں کو نہیں لے کے آیا. میں وابڈا ٹاؤن میں لے کے آؤں تو وابڈا ٹاؤن کے رہائشی کو لے کے آیا, میں نے ان کا حق ان کو دلوایا. میں نے وابڈا ٹاؤن کی ہسٹری اس طرح بریک کیا کہ 32 سال میں کسی کو ووٹ آج تک ڈالنے کی کبھی یہاں پہ زحمت ہی نہیں ہوئی کہ ووٹ ڈالنے کو آتا, کسی کو بتایا ہی نہیں گیا تھا کہ یہاں پہ ووٹ ہوتے ہیں. میں نے پہلی دفعہ یہ کیا. لوگوں نے جس طرح اس میں دلچسپی کا اظہار کیا اس کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ یہ پہلی دفعہ الیکشن ہو رہا تھا, لوگوں کو اس لیے دلچسپی زیادہ تھی. لوگ کچھ تھوڑے سے حیران بھی تھے, لوگ سسپینس میں بھی تھے کہ کاشف گجر یا رہائشی گروپ یہ کیسے جیتے گا, یہ پرانے لوگ ہیں, 30 سال سے یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں, انہوں نے لوگوں کو پلاٹس دیے ہوئے ہیں, انہوں نے ذاتی پلاٹس دیے ہوئے, لوگوں کے یہ خیالات تھے کہ انہوں نے ذاتی پلاٹس دیے ہوئے, یہ کیسے جیت پائیں گے. میں نے اللہ کے فضل سے, رہائشیوں کے تعاون سے, اپنے دوستوں کی دعاؤں سے, اپنی فیملی کی دعاؤں سے یہ ثابت کیا کہ نہیں ایسا ہو سکتا ہے. جب آپ کسی چیز کا اعادہ کر لیتے ہیں, جب آپ کا یقین محکم ہوتا ہے تو آپ یہ بڑے بڑے بت گرا سکتے ہیں. میں نے خود الیکشن نہیں جیتا, میں تو صدر بننا چاہتا تو میں پھر انہی کے ساتھ بیٹھ کے یوں ہی اندر بیٹھ کے بند کمرے میں بیٹھ کے پھر الیکشن جیت جاتا. میں نے الیکشن کانٹیسٹ کرنے کو ترجیح دی. مجھے بارہا سمجھایا جاتا رہا کہ آپ چھوڑیں کن چکروں میں پڑیں, آپ آئیں بیٹھیں ہم سے بات کریں, کچھ ممبران آپ لے آئیں کچھ ممبران ہم لے آتے ہیں, بیٹھ کے ڈیوائڈ کر لیتے ہیں. میں نے کہا بھائی نہیں, ایسا نہیں ہوگا. میں نے ووٹرز کو بھی حق دینا ہے, میں نے یہاں کے رہنماؤں کو بھی حق دینا ہے کہ وہ آئیں رہنمائی کا حق ادا کریں. پھر میں نے یہ فیصلہ عوام سے کروانا ہے, آپ سے نہیں کروانا. یہ فیصلہ آپ کون ہوتے ہیں کرنے والے, یہ فیصلہ میں کون ہوتا ہوں کرنے والا کہ یہاں پہ مینجمنٹ کمیٹی میں کون آئے گا. یہ فیصلہ وابڈا ٹاؤن کے رہائشیوں کا اور وابڈا ٹاؤن کے الاٹیز کا حق ہے کہ وہ فیصلہ کریں کہ ان کی یہ انتظامیہ کمیٹی کس کے ہاتھ میں ہونی چاہیے. تو انشاءاللہ میں پر امید ہوں کہ میرے اللہ نے مجھے اس مرحلے میں کامیاب کیا, میرا اللہ مجھے اگلے مرحلے میں بھی کامیاب کرے گا. اس میں کچھ چیزیں ایڈ کرنا چاہتا ہوں. دیکھیں, جب سے میں نے الیکشن فارم فل کیے, میں نے الیکشن فارمز نامزدگی جب جمع کروائے, اس دن سے میرے حریف مجھے ٹیکنیکلی آؤٹ کرنے کے چکر میں تھے. مجھے لوگ کہتے تھے, وہ کبھی کوآپریٹو ڈپارٹمنٹس میں جاتے تھے, کبھی جاتے تھے سیکٹری کوآپریٹو صاحب کے پاس, کبھی جاتے تھے, جو پلیٹ فارم تھے انہوں نے ہر پلیٹ فارم یوز کیا کہ کسی طریقے کاشف ہار جائے اور ہم جیت جائیں. میرے پاس ایک ہی پلیٹ فارم تھا اور میں اسی پلیٹ فارم کو مانتا تھا. میرا پلیٹ فارم وابڈا ٹاؤن کے رہائشی تھے, میرا پلیٹ فارم وابڈا ٹاؤن کا ووٹر تھا. میں انہیں کہتا تھا کہ یار ووٹرز کے پاس جاؤ, ان کی منت سماجت کرو, وہ آپ کو ووٹ دے دیتے ہیں, میں آپ کو تسلیم کر لوں گا, میں آپ کو مان لوں گا کہ نہیں آپ مجھ سے بہتر ہیں. دیکھیں, یہ سرکاری طور پہ اگر آپ کہیں کہ آپ مجھے ٹیکنیکل آؤٹ کر کے آگے بیٹھ جاؤ کہ جی ہم نے بڑا مارکا مارا ہے, یار یہ مارکا کوئی مارکا نہیں ہے. آپ جائیں لوگوں کے پاس, آج وہ لوگوں کے پاس گئے, آج میں بھی لوگوں کے پاس گیا, لوگوں نے مجھ پہ اعتماد کا اظہار کیا. میں جہاں اللہ کا یہ شکر ادا کرتا ہوں کہ میں جیتا ہوں, میں وہاں ہی اپنے حریفوں سے ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیے, یہ الیکشن نہ میں جیتا ہوں نہ آپ ہارے ہیں, یہ الیکشن وابڈا ٹاؤن جیتا ہے. ہماری الیکشن کمپین ختم ہو چکی ہے. الیکشن کمپین میں ایموشنل باتیں ہوتی ہیں, الیکشن کمپینز میں پروپیگنڈا ہوتا ہے, الیکشن کمپینز میں پولیٹیکل سٹنٹس ہوتے ہیں. لوگوں نے پولیٹیکل سٹنٹ کیے ہیں, شاید میں نے بھی کسی حد تک کی ہوں. میری کسی بات سے کسی بھائی کی دل آزاری ہوئی تو میں اس سے معافی چاہتا ہوں. میرے خلاف جتنے لوگوں نے بھی میری کریکٹر اسیسینیشن کی, مجھے بلیک میل کرنے کی کوشش کی, میرے خلاف غلط سوشل میڈیا پہ پوسٹیں, غلط افواہیں پھیلائیں گی, میں آج سب کو دل سے معاف کرتا ہوں. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ نے بھی ایک پولیٹیکل سٹنٹ کیا تھا, وہ پولیٹیکل سٹنٹ اب ختم ہو چکے ہیں. آئیے میں اور آپ مل کے, آپ مجھے اپنے تجربے سے بتائیں کہ کاشف یہ کام یہاں پہ یہ کر لو, یہاں پہ یہ کر لو, یہ کام ہم نہیں کر سکے تھے تم کر لو. مجھے اپنے تجربے سے معاونت کریں, میں ان کی معاونت لینے کو بھی تیار ہوں. میں وابڈا ٹاؤن سوسائٹی کے لیے کوئی کام کرنا چاہتا ہوں, میں اپنے معاشرے کی بہتری کے لیے کام کرنا چاہتا ہوں, میں اگلی نسل کے لیے کام کرنا چاہتا ہوں. میرا کسی سے کوئی شخصی کلیش نہیں. اچھا, یہ بات ہوگی الیکشن کی, اور الیکشن کے بعد میں ہونے والے آفٹر شاکس کی. ڈیولپمنٹ کے حوالے سے آپ اس جو سوسائٹیز کے لیے کیا کریں گے؟ جی میں معافی چاہتا ہوں, گزارش کرتا ہوں. وابڈا ٹاؤن 7 بلاکس پہ مشتمل وابڈا ٹاؤن ہے.
شاہین بلاک ہے، شالیمار ہے، راوی ہے، گلشن ہے، چناب ہے، ستلج ہے۔ وابڈا ٹاؤن کے تقریباً 40% ایریا پہ ڈیولپمنٹ کمپلیٹ ہے۔ وابڈا 40 تو نہیں ہوگی، 55-60 ہوگی، 40% رہتی ہے۔ وابڈا ٹاؤن کا جو میگا ایونٹ ہونے والا رہتا ہے نا جی، جس کا لوگوں کو شدت سے انتظار ہے، یہاں پہ ایک ہی میگا ایونٹ ہونے والا رہتا ہے، اور وہ ہے الیکٹریسٹی، جو انسفیشینٹ بیلنس کی وجہ سے اپروو نہیں ہو پا رہی۔ لوگ بڑے تعجب سے سوال کرتے ہیں، یار سوسائٹی کا نام وابڈا ٹاؤن اور اس میں الیکٹریسٹی نہیں۔ تو اس کی اصل وجہ یہ کہ دیکھیں، آپ وابڈا میں اگر جاب کرتے ہیں تو آپ نے اپنے گھر کے باہر میٹر لگوانا ہے، تو وابڈا کے ڈیمانڈ نوٹس تو بھریں گے تو وابڈا آئے گا نا۔ وابڈا اس لیے تو میٹر اٹھا کے آپ کے پیچھے نہیں گھوم پڑے گا، دوڑ پڑے گا کہ یار آپ یہاں پہ ملازم ہیں تو اس لیے، یا آپ اس کے سربراہ ہیں تو اس لیے۔ وابڈا ٹاؤن میں ڈیولپمنٹ کا ایشو جو تقریباً ہے وہ اس کا انسفیشینٹ بیلنس ہے۔ میں انشاءاللہ جو ہی اس کا چارج لیتا ہوں، میرا نوٹیفیکیشن آج رات کو ہو چکا ہے، میری ساری کمیٹی نوٹیفائی ہو چکی ہے، اب اگلا پروسیجر ہے اس کا چارج لینا، تو انشاءاللہ آج یا کل اس کا چارج بھی لے لوں گا۔ سب سے پہلے آپ تو ڈیولپمنٹ کی بات کرتے ہیں نا، سب سے پہلے میں جو اس کو ٹرانسپورٹ کروں گا وہ یہ کروں گا کہ میں اس کا اکاؤنٹ تمام اپنے الاٹیز اور رہائشیوں کے ساتھ شیئر کروں گا کہ وابڈا ٹاؤن کے پاس آج بیلنس اتنا ہے، تاکہ انہیں پتا چلے کہ جب کاشف یہاں سے جاتا ہے تو تب بیلنس کتنا ہے۔ میں وابڈا ٹاؤن کے رہائشیوں کے ساتھ شیئر کروں گا، بلکہ میں لوگوں کے ساتھ سوشل میڈیا پہ شیئر کروں گا۔ آج سوشل میڈیا سب سے بڑا پلیٹ فارم ہے، میں سوشل میڈیا پہ شیئر کروں گا کہ ہمارے پاس ایسٹ کتنے ہیں، ہمارے پاس اکاؤنٹ میں پیسے کتنے ہیں، ہمارے پاس جو ایکسپینس ہیں، وابڈا ملازمین کتنے ہیں، میں اس کے امپلائیز لسٹ شیئر کر دوں گا آپ کے ساتھ۔ میں بتاؤں گا کہ اس کے منتھلی ایکسپینس کتنے ہوتے ہیں، اس کے ایکسپینس کو مانیٹر کس طرح کیا جائے، اس کے ایکسپینس کو کم کس طرح کیا جائے، تاکہ زیادہ سے زیادہ پیسہ وابڈا ٹاؤن کی ویلفیئر پہ لگے۔ میرا سب سے پہلا جو ایجنڈا ہے وہ ایجنڈا یہ ہے کہ میں وابڈا ٹاؤن میں الیکٹریسٹی پہ کام کرنا چاہتا ہوں، میں بجلی پہ کام کرنا چاہتا ہوں کہ وابڈا ٹاؤن کی الیکٹریسٹی اپروو کروائی جائے، تاکہ وابڈا ٹاؤن میں جو سب سے بڑی تبدیلی ہے وہ بجلی سے ہی آنی ہے۔ میرا جو دوسرا کام ہے وہ یہ ہے کہ واٹر فلٹریشن پلانٹ یہاں پہ لگا تھا، لیکن وہ صرف افتتاح کرنے کی تقریب تک کے لیے لگا تھا، آج سے 6 یا 7 سال پہلے لگا تھا، اس کی ایک افتتاحی تقریب ہوئی تھی، اس کے بعد آج تک واٹر پلانٹ ہے یہاں پہ کام نہیں کر رہا، منرل واٹر پلانٹ ہے۔ میں اس پہ کام کروں گا، میں صاف پینے کے پانی جو یہاں پہ لوگ آباد ہو چکے ہیں انہیں صاف پینے کا پانی میسر ہوگا، اس کے علاوہ جو اس کی سراؤنڈنگ میں جتنی آبادیز ہیں ان کو صاف پینے کا پانی، واٹر فلٹریشن پلانٹ تو پہلے سے موجود ہے، اس کو فعال کروں گا کہ لوگوں کے لیے صاف پینے کے پانی کا تحفظ ہو سکے۔ اس کے بعد جو اس کی کوئی اگر لیٹیگیشنز کہیں پہ بھی ہیں، لیگل لیٹیگیشنز ہیں، میں اس کو ختم کرنے کی پوری کوشش کروں گا، مفاہمت سے اور حکمت سے ختم کرنے کی کوشش کروں گا، کسی کو کرش کر کے ختم کرنے کی کوشش نہیں کروں گا۔ تیسری جو سب سے بڑی بات یا چوتھی جو سب سے بڑی بات جو اس میں یہ ہے کہ میں اس کے بوگس پلاٹس، بوگس اونرز، ان کو میں کہہ دینا چاہتا ہوں کہ اگر کسی کو بھی نوازا گیا تو آپ سرنڈر کر دیں۔ اب میں آ چکا ہوں پوری ٹیم کے ساتھ، یہاں پہ کوئی ایک بندہ بھی بوگس پلاٹ نہیں رکھ سکتا، کوئی ایک بندہ بھی بوگس الاٹی نہیں ہو سکتا۔ میں جو میرا سب سے بڑا، دیکھیں میں نے احتساب ضرور کرنا، انتقام نہیں لینا۔ یہاں پہ کنفیوژنس ہیں، میری پرانے دوست احباب، میرے پرانے ممبران مجھے کالز کر کے کہتے ہیں کہ کاشف بھائی وہ آپ کے آنے کو اس لیے روکا جا رہا تھا کہ آپ یوں کر دیں گے، آپ وہ کر دیں گے، آپ یہ کر دیں گے، آپ وہ کر دیں گے۔ میں نے سب کو کہا کہ خدا کے بندو، خدا را یہ یقین رکھو کہ میں کسی سے انتقام نہیں لینا چاہتا، میں احتساب ضرور کرنا چاہتا ہوں۔ میں سب سے پہلا یہ کام کرنا چاہتا ہوں کہ وابڈا ٹاؤن کے جو کمرشل پلاٹس یا کمرشل مارکیٹس یا کمرشل ایریاز جن کو آکشن کیا گیا، کیا انہیں ایس او پیز کے تحت آکشن کیا گیا؟ کیا اس کے تمام ایس او پیز، کوآپریٹو کے ایس او پیز کو اڈاپٹ کیا گیا؟ کیا اسے ٹرانسپرنٹ طریقے سے لوگوں تک پہنچایا گیا؟ وابڈا ٹاؤن کے بقایا جات کافی رہتے ہیں لوگوں کی طرف۔ میرا دوسرا بڑا کام یہ ہوگا کہ میں سورس آف انکم بڑھاؤں وابڈا ٹاؤن کی۔ دیکھیں کوئی بھی مینجمنٹ ہے، کسی ٹاؤن کی مینجمنٹ ہے تو وہ چلتی سورس آف انکم پہ کہ آپ کے سورس کتنے ہیں، آپ کمائی کہاں سے کرتے ہیں، آپ اسے چلائیں گے کیسے، آپ اسے مینج کیسے کریں گے۔ تو اس کے لیے پوری کوشش کریں گے، میں اپنی پوری ٹیم کو بٹھاؤں گا جب میں چارج لے لیتا ہوں۔ میں اپنے پرانے دوستوں سے معاونت لینے کو تیار ہوں، اگر وہ پازیٹیولی کسی قسم کا ہمیں ہیلپ آؤٹ کرنا چاہیں تو یہ ان کی سوسائٹی ہے، وہ بھی یہاں پہ الاٹی ہیں۔ میں ایک بات اضافہ کر دوں کہ دیکھیں وہ وابڈا ٹاؤن کا 2020 کا الیکشن ضرور ہارے ہیں، لیکن وہ الاٹیز تو ہیں نا، وہ معزز ممبران تو ہیں نا، وہ پورا حق رکھتے ہیں کہ وہ وابڈا ٹاؤن کی مینجمنٹ کو اسسٹ کریں۔ دیکھیں نا جس طرح ہر الاٹی، ہر رہائشی کا یہ حق ہے، اسی طرح ان کا بھی یہ حق ہے۔ ہارے تو وہ اس لیے ہے کہ وہ ہارنے کے بعد وہ مینجمنٹ میں نہ آ سکے، وہ ٹاؤن سے تھوڑے نکل گئے، وہ ٹاؤن میں موجود ہیں۔ وہ ان کا
किसी का छोटा भाई हूँ, किसी का बड़ा भाई हूँ, मेरा ख्याल इन सब का तो मैं छोटा ही भाई था, किसी का बड़ा भाई हूँ, वो मुझे असिस्ट करे, मैं उनकी असिस्टेंस लेने के लिए तैयार हूँ, मुझे उसमें कोई किसी किस्म का हर्ज नहीं। हमारा काम वापडा टाउन को आगे लेके जाना है, हमारा काम वापडा टाउन भागटावाला को तरक्की देना है, हमारा काम भागटावाला के नाम के लिए कोशिश करना है। और इंशाल्लाह जिस तरह पाकिस्तान में दूसरे वापडा टाउन्स हैं, ये वापडा टाउन सरगोदा भी डिस्ट्रिक्ट सरगोदा की और सब तहसील भागटावाला की पहचान बनेगा। अच्छा, आखिरी सवाल है आपसे, वापडा टाउन भागटावाला जो है, इसमें मोस्टली जो प्लाट्स हैं वो इन्वेस्टर्स के हैं, रहायशी बहुत कम लोग हैं, ठीक है। अब इन्वेस्टर जो है वो पैसे से इन्वेस्ट करते हैं कि उनको एक अच्छा उसका प्रॉफिट मिले, लेकिन यहाँ पे देखा गया है कि वापडा टाउन से प्लाट लेने से लोग डरते हैं, एक माइंडसेट बना हुआ है कि यहाँ पे प्लाट नहीं लेना, हमारे नाम पे नहीं होता। उस हवाले से आप हमारे व्यूअर्स को बताएं कि ये एक रजिस्टर्ड सोसाइटी है और अच्छी सोसाइटी है, आप उस सवाल से कुछ मोटिवेट करें, उनको बताएं कि हकीकत क्या है। देखिए जी, वापडा टाउन वापडा एम्प्लॉयज़ कोऑपरेटिव सोसाइटी, क्योंकि कोऑपरेटिव सोसाइटी है तो इसमें रजिस्ट्री इंतकाल का एक प्रॉपर तरीका है जो पूरे पाकिस्तान में गवर्नमेंट ने बनाया हुआ है, उसी को हम अडॉप्ट करते हैं। हमारे पास जो अक्सरियत है सराउंडिंग में, ये भागटावाला भी एक देहाती एरिया, सरगोदा शहर को भी एक देहाती शहर कहता हूँ, तो लोगों को ये पूरी अवेयरनेस नहीं, लोग कहते हैं हम पटवारी तहसीलदार के पास तो गए नहीं जी, तो प्लाट हमारे कैसे नाम लग गया। तो आपका प्लाट आप बिल्कुल उसी तरह स्टाम्प फीस जमा करवाते हैं, स्टाम्प पेपर फीस जो आप गवर्नमेंट के पास जमा करवाते हैं रजिस्ट्री इंतकाल के लिए, यहाँ पे भी जमा करवाते हैं। वापडा टाउन ने आपको उस हर्डल से बचाया हुआ है कि आप पटवारी साहब के पास धक्के ले, आप तहसीलदार साहब के पास धक्के ले, आप एसी साहब के पास जाएं, हम यहाँ पे उसकी ट्रांसफ़र कर देते हैं। ये फैसिलिटी हमने गवर्नमेंट से अप्रूव करवा के ली हुई है। और वापडा टाउन का हर प्लॉट, हर गली, हर ब्लॉक रजिस्टर्ड है। वापडा टाउन में मुझसे पहले, मेरे पिछले 3 सालों से पहले रहायशी बहुत कम थे, अब तो वापडा टाउन में रहायशी बहुत ज़्यादा हो गए। जो आपने इन्वेस्टर्स के बारे में बात की, वापडा टाउन का काम देखें बिजनेस डील करना नहीं, वापडा टाउन मैनेजमेंट का जो काम होता है वो बिजनेस से रिलेटेड नहीं होता, वो सुपरविजन से रिलेटेड होता है, वो मैनेजमेंट से रिलेटेड होता है। लेकिन इंशाल्लाह जाहिर है इन्वेस्टर्स ने जो यहाँ पे पैसे लगाए हुए हैं, तो पैसे किसी के रिकवर तब होते हैं, पैसे ऊपर तब जाते हैं जब कोई भी सोसाइटी की नेक नामी होती है, जब किसी सोसाइटी में भी लोग आके आबाद हो जाते हैं। आप देख लें, अगर किसी गली में एक घर बन जाए तो दूसरे प्लॉट्स का रेट ऑटोमेटिकली ऊपर चला जाता है। तो हम कोशिश करेंगे कि लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे आबाद करें, लोग यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा घर बनाएं, उससे रेट्स बेहतर हो जाएंगे और इंशाल्लाह ये एक बेहतरीन लिविंग स्टैंडर्ड सोसाइटी होगी, बेहतरीन लिविंग स्टैंडर्ड सोसाइटी होगी इंशाल्लाह। इसके लिए मैं और मेरी मैनेजमेंट भरपूर कोशिश करेंगे। जी, बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। नाज़रीन, बाकी सारी बातें जो थी वो वापडा टाउन से रिलेटेड थी और वापडा टाउन के रिहायशियों के रिलेटेड थी, लेकिन जो आखिरी बात थी वो यहाँ के सराउंडिंग जो लोग अपना घर बनाना चाहते हैं, अपने लिए एक जगह लेना चाहते हैं, बाकी जो जितने भी टाउन बने हुए हैं वो एक तो गैर रजिस्टर्ड है। रजिस्टर्ड टाउन भागटावाला में सिर्फ वापडा टाउन ही है, ठीक है। अगर आप घर बनाना चाहते हो तो एक अच्छी जगह है, यहाँ पे आप जगह लें और इसका रेट भी बाकियों से काफ़ी कम है। आज की इस वीडियो में इतने ही, मिलते हैं अपनी किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना और अपने मुल्क का ढेर सारा ख्याल रखिए। पाकिस्तान जिंदाबाद।